من كنت مولا من كنت مرزا آداب عرض کرتے ہیں مرزا صاحب آداب آپ تشریف نہ لائے ہمارے کوٹھے پر بہت راہ دیکھی آپ کی ہماری تو مہندی بھی پھیکی پڑ گئی دیکھی نا دیکھا آپ نے بیچاری کا رنگ ہی اڑ گیا بالکل زرد پڑ گئی نا تھا زندگی میں مرگ کا کھٹکا لگا ہوا اڑنے سے پیشتر بھی میرا رنگ زرد تھا واہ کس کس شیر پہ زرد ہوں کس کس شیر پہ جان دوں آپ یہاں کیسے میں نے تو سنا تھا آپ چادر چڑھانے آیا تھا نواب جان کسی آنے والے کی زندگی کے لیے دعا کر رہا ہوں اور تم میں بھی کسی کی کامیابی کے لیے دعا مانگنے آئی تھی آہ کو چاہیے ایک عمر اثر ہونے تک میرے اولیاء نے میری ہر دعا قبول کی ہے یہ بھی کریں گے دیکھیے گا ایک روز میرے شاعر دلی کے سرتاج شاعر ہوں گے اگر تمہاری یہ دعا قبول ہوئی تو ایک دشالہ ہم بھی ضرور پیش کریں گے تمہارے گھر آ کر میرے غریب خانے پہ تشریف لائیں گے آپ ایک بار صرف ایک بار مرزا ضرور ضرور آؤں گا عشق مجھ کو نہیں وحشت
मुझको।